فلما دخل القرية قال الله اكبر خربت خیبر, یعنی یہ نعرہ تھا اس جنگ کا, اللہ اکبر خربت خیبر. ہم وزن لفظ بولنے سے پھر ایک جوش جذبہ پیدا ہوتا ہے, تو اس بنیاد پر یعنی یہ اس وقت نعرہ لگایا گیا اللہ اکبر خربت خیبر. اور یہاں سے یہ بھی ثابت ہوا کہ اب جب ہم کہتے ہیں انڈیا مردہ باد یا بھارت مردہ باد, امریکہ مردہ باد, تو بھارت والے کچھ ہمارے فالوورز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم تو آپ سے بڑا پیار کرتے ہیں اور آپ ہمیں ہمارے ملک کو مردہ باد کہتے ہیں. تو اس کا بھی یہاں جواب ہے, خربت خیبر, خیبر مردہ باد. تو اب خیبر کو مردہ باد کہا گیا خیبر پر جن کی حکومت تھی ان کے لحاظ سے, خیبر کا نظام جو چلا رہے تھے, خیبر پر جو کنٹرول کر رہے تھے. ویسے تو وہ زمین عرب کا حصہ ہے اور اس کا بڑا تقدس ہے, لیکن خربت بولا گیا اس وقت جب تک وہ ابھی مسلمانوں کا کنٹرول اس پر نہیں تھا. تو وہ خربت ہے خانہ خرابوں کے لحاظ سے. تو اس طرح یعنی بھارت سے ہمارا جو سرزمین ہے ہند کی, وہ تو وہ ہے کہ جہاں سب سے پہلے اذان کی آواز گونجی. ابھی عرب میں نہیں گونجی تھی جب حضرت آدم علیہ السلام اترے اور پھر دل نہیں لگ رہا تھا تو اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو بھیجا کہ تم اذان جا کے پڑھو. تو یہ ہماری اذان اس وقت کی, اس لیے ہم نے وہ پاکستان زندہ آباد کانفرنس میں کہا تھا کہ یہ مندر وغیرہ چار دکھا کے کہتے ہیں کہ یہ زمین بھارت کی ہماری ہے, ہماری رجسٹریشن تو اس وقت کی ہے جب ابھی ایک انسان ہی صرف زمین پر تھا. اس وقت سے ہند کی زمین پر ختم نبوت کے نعرے بلند تھے, شہادتین کی آوازیں آ رہی تھیں. تو ہمارا مردہ باد کہنا اس کو یہ خربت خیبر پر قیاس ہے کہ خیبر کی سرزمین پیاری بھی تھی اور پھر اس کے لحاظ سے عرب کی زمین کا ایک حصہ تھا, تو تقدس تھا اس کا, لیکن خربت تھا اس لحاظ سے جس طرح کے انسان کو اپنا بدن بڑا پیارا ہوتا ہے مگر جب پھوڑا آپریشن کے بغیر نہ صحیح ہو تو پھر کاٹنا پڑتا ہے. تو اس بنیاد پر حملہ بھی ہوا اور جو نظام تھا اس کا اس کو اپنے قبضے میں لیا گیا. تو اس لحاظ سے یعنی ہمارا بھی سرزمین ہند سے پیار ہے, اور اس لیے پیار ہے کہ وہاں یعنی یہ زمین ہند, اس کا ذکر خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اور پہلا حاجی زمین ہند سے چل کے حرم میں گیا کعبے کا پہلا حاجی, اور وہاں سے حج کر کے کعبے سے جو لوٹا جس زمین کی طرف تو وہ زمین ہند تھی جو حضرت آدم علیہ السلام واپس آئے. تو اس جہت سے اور پھر جتنے اولیاء کرام وہاں پہ رونق افروز ہیں, تو ہم اس نسبت سے مردہ باد نہیں کہتے, ہم مردہ باد اس نظام اور اس حکومت کو کہتے ہیں کہ جس میں بابری مسجد کو شہید کر دیا جاتا ہے, جس میں روزانہ مسلمانوں کو شہید کیا جا رہا ہے, دینی احکام پہ پابندی لگائی جا رہی ہے. تو اس واسطے ہندوستان کے مسلمان یہ چیز ذہن میں رکھیں کہ ہمارا دین جس طرح ہماری رہنمائی کرتا ہے اس کے مطابق ہم نعرے بھی لگاتے ہیں. تو ویسے وہاں کی سرزمین سے ہمارا کوئی بغض نہیں, بلکہ ہم بھارت میں اس بارڈر کے پار ایک دوسرا پاکستان بھی دیکھ رہے ہیں جو پوری سرزمین ہند پر انشاءاللہ مشتمل ہوگا اور دلی میں اس کا اللہ کے فضل سے جھنڈا لہرائے گا. تو اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت جو رحمت ہیں سارے جہانوں کی, تو خیبر کے لیے بھی رحمت ہیں, جو امن ہیں ساری کائنات کا تو خیبر کے لیے بھی امن ہیں. لیکن اس کے باوجود اس وقت یہ آواز خود بلند کر دی خربت خیبر کہ یہ جو مسلط ٹولہ ہے یہاں پر اب یہ خراب ہوں گے اور یہ زمین اسلام کے زیر نگین ہوگی.